تالیاں بھائی تالیاں زوردار تالیاں ویل گھوڑے ویل زدام جی او کرال جی جی او کرال جی حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے بے حد شمر گزار زندہ باد لاٹھی خاندان سلامت رہے بہت اچھی گھوڑا بٹھاؤ جی کیا بات ہے ہاں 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 ہاتھوں تاری مر سی جیسے کئی نہیں نہ مارے تاری جی اخرل جی اخرل جی زندہ باد ہائی سے زندہ باد جی کیا بات ہے سردار محمد اقبال خان بلوچ صاحب نام سید وقار حیدر صاحب بخاری سے گھوڑے کی اچھی بغیر پہنچو گے ایک کلا روپیہ حوصلہ افزائی سید واسم حسین شاہ بخاری سے مبارک خان زندہ باد اور سید لادا کیا بات ہے جی ڈاکٹر خان تدی عباس خان بلوچ صاحب نام جی جی اخرل جی اخرل ویل گھوڑیا ویل زندہ باد بہت اچھی ماشاءاللہ بہت اچھی ساؤنڈ آپریٹر پہ ایک منٹ میرے کو پہنچے ساؤنڈ آپریٹر خوشامت نہیں کی گلا بھی کر سمے جا تاڑی نہیں مرے گا گھوڑے کا ہاتھ مرے پہ زوردار تاڑیاں تاڑیاں ہاں بہت اچھی زندہ باد جی ریحان جی محمد انور خان کرل صحیح ہری صاحب جامرا نوی فیصل آباد جی امیر اپنا کنڈان صاحب توجہ جی کیا بات ہے تالیاں بھائی زوردار تالیاں ویل گھوڑیا ویل زدام جی لاسٹ پلا جی لاسٹ ہاں تالیاں بھائی تالیاں تالیاں ہاں ہاں آجی اخرل آجی اخرل چودھری شمس الحسن جدر سے سلیم اللہ جدر سے سر بڑا شکر جی جی تالیا بھائی تالیا تالیا ویل گھوڑیا ویل زندہ باد مشکی بھائی ایک سیٹ دے سکتے جی اقبال خان آئے عوام کا بدی بھائی گیا ہے ڈھکو
جڑا کالے رنگ دا بیٹھا ہے او ویندا جناب یاری آؤ جی زندہ استاد محمد علی بھی کری اسے سلامت رہی ماشاء اللہ جی گھوڑے کا نیم ہے راجا مہاراجا تاڑی مہنگا گھوڑے دہا درخت زوردار تالیاں جی راجا عبد المعین سے جناب نماؤ دی مبارکاں